38واں عنوان مسلمانوں کے حق میں اور حسد دور کرنے کی دعا. اس کے تحت ایک دعا درج ہے. بعد والے مسلمان اپنے سے پہلے والے مسلمانوں کے لیے دعا کر رہے ہیں. ربنا اغفر لنا ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف الرحیم. اے ہمارے رب, ہمیں بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لا چکے ہیں, اور ایمان والوں کی بابت ہمارے دلوں میں کینہ نہ ڈال. اے ہمارے رب, یقیناً تو بڑا شفیق اور مہربان ہے. سورہ حشر آیت نمبر 10.